بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. یاد رہے کہ میں اپنے بہانہ میں جٹ پہ کاشانہ زنجانی آرام باغ روڈ کراچی آ چکا ہوں. فرسٹ ویک آف جنوری میرا قیام کراچی میں رہے گا. وہ بہن بھائی جو کسی بھی روحانی یا اسٹرالوجیکل سلسلے میں مشاورت لینا پسند فرمائیں, جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے, مل سکتے ہیں. اور اچھی خبر جناب یہ ہے کہ ہماری زنجانی جنوری 2022 مارکیٹ میں آ چکی ہے. ہر گھر ہر فرد کے لیے ضرورت ہے, اور ہمیں فخر ہے کہ ہمیں اسے نکالتے ہوئے اس کی اشاعت کو 75واں سال پلاٹینیم جوبلی میں ہم داخل ہو چکے ہیں. مزید جناب یہ ہے کہ ہماری 12 امامی جنتری 2022 معرفت امام زمانہ کے لیے بھی شائع ہو چکی ہے, یہ بھی مارکیٹ میں دستیاب ہے. اور انعام لکی نمبر آئینہ قسمت 2022 انعام کے بتوالوں کے لیے یہ مارکیٹ میں بھی آ چکی ہے. یہ ضم ہے البیرونی تقویم میں, یہ مسلم منجبین اور مفکرین کی یاد میں یہ شائع کی جاتی ہے. اور مزید جناب یہ ہے کہ شمارہ آئینہ قسمت شمارہ حاضر جو ہے یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے, اسے بھی آپ خرید کے پڑھ سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری, اور یاد رہے کہ میں فرسٹ ویک آف جنوری میں کراچی رہوں گا. وہ بین بھائی جو کسی بھی روحانی سلسلے میں مشاورت کرنا پسند فرمائیں, جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے, مل سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری. آج کے لیے اتنے, خدا حافظ.